बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। अच्छा जी, एक चीज़ आज जो है वो मैंने आपके साथ, तमाम अहबाब के साथ वो शेयर करनी है। काफ़ी दिनों से मैं सोच रहा था कि इसको आपके साथ शेयर करूं, और इन चीज़ों के ऊपर भी हमारी जो है वो डिस्कस होनी चाहिए। अक्सर लोग जो हैं वो ये सवालात करते हैं कि आप जो मुआशरती मसाइल हैं आप उसके ऊपर भी गुफ्तगू जो है ना वो किया करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरी कोशिश ये होती है कि मैं हर हर किस्म के जो मसाइल और जो मौज़ूआत हैं उनका अहाता करूं, लेकिन चूँकि ज़्यादातर लोग जो हैं वो हमारे चैनल के साथ वो इस तवस्सुत से जुड़े हुए हैं कि यहाँ पे कुरान और सुन्नत के मुताबिक जो इलाज है उसके ऊपर जो है ना वो आगाही दी जाती है। तो इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह एक तो मैं तकरीबन ईद के बाद इंशाअल्लाह कोई 10 जो है वो मर्द हजरात होंगे और 5 ख़वातीन, 10 मर्द हजरात और 5 ख़वातीन, सिर्फ उनको रुक़िया शरइया की क्लासेस जो है ना वो उनकी हम शुरू करवाएंगे, और उसमें जो शराइत हैं वो मैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में मैं बयान करूँगा कि उसकी जो शराइत हैं वो क्या होंगी। उन शराइत को आप अच्छे तरीके से आप उनको समझ लें, और फिर उसके बाद जिसके अंदर वो एबिलिटी होगी इंशाल्लाह हम उसको लाइन अप करेंगे, और फिर अल्लाह ताला आपको आफियत दे इंशाल्लाह। फिर इन्हीं चीज़ों के ऊपर जो है ना वो यानी मैं पूरी तफसीली एक वीडियो बनाऊंगा। ये तो एक छोटा सा मुख्तसर सा ऐलान है। और उसके बाद जी मियाँ बीवी के आपस के ताल्लुकात के ऊपर बहुत सारी वीडियोस जो है ना वो लोग बनाते हैं, लेकिन इनमें जो एक दूसरे की जो मियाँ बीवी की जो जिम्मेदारियां हैं उसके ऊपर लोग जो है ना वो बहुत कम डिस्कस करते हैं। हुकूक मियाँ के भी हैं और हुकूक बीवी के भी हैं। अगर बीवी के हुकूक की पासदारी कोई मियाँ करे तो क्या ये इस चीज़ के मतलब बरअक्स होगी चीज़ कि अगर मियाँ बीवी के हुकूक की पासदारी करता है तो बीवी के ऊपर लाजमी नहीं है कि वो अपने खामन के हुकूक की पासदारी करे। और जैसा कि बहुत सारी अहादीस से हमें ये साबित होता है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बीवी के ऊपर जो है वो लाजमी करार दिया है कि वो अपने माँ बाप के बाद, अगर उसके ऊपर यानी अल्लाह और माँ बाप के बाद, जब तक वो माँ बाप के घर है तब तक वो माँ बाप की, और जब वो अपने माँ बाप के घर से अपने खामन के घर आ जाए तो फिर वो अपने खामन की इताअत की पाबंद है। अल्लाह ताला ने उसके ऊपर पाबंदी आयद कर दी है कि अगर खामन की इजाजत होगी तो वो मामलात को जो है ना वो आगे लेके चलेगी। ख़ानदानी मामलात के ऊपर जो है वो बहुत सारी तरबियत की हमारी ख़वातीन को ज़रूरत है, इसी तरह मर्द हजरात को भी ज़रूरत है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जब जब खामन बीवी के मुकाबले में या बीवी खामन के मुकाबले में, दोनों एक दूसरे के मुकाबले में जब खड़े हो जाते हैं ना, तो मसाइल सुधरने की बजाय, ठीक होने की बजाय, वो मसाइल ख़राब होते हैं और फिर ख़ानदानों के अंदर बहुत दूरियां पैदा हो जाती हैं। और इसी तरह जब ये दूरियां बढ़ती हैं तो फिर उनके असरात जो हैं वो सबसे पहले औलाद के ऊपर आते हैं, और औलाद की तरबियत ख़त्म हो गई, आपकी सारी मेहनत ज़ाया है, आपकी सारी मेहनत बेकार है। आपने जिनके लिए कमाइयाँ करनी है, जिनके लिए आपने सुबह शाम मेहनत करनी है, मजदूरियाँ करनी है और लोगों की बातें सुननी है, खामंद ने जा बजा लोगों की बातें सुननी होती हैं, और मामलात के ऊपर उसकी जो शिद्दत होती है वो उस तरह से वो कायम नहीं रहती, तो फिर मामलात जो है ना वो ख़राब हो जाते हैं। अब जब ये सारे मामलात ख़राब हो जाएं तो फिर मुझे एक चीज़ बताएं कि क्या उन चीज़ों के असरात उनके औलाद के ऊपर नहीं पड़ेंगे, उनकी फैमिली के ऊपर नहीं पड़ेंगे, उनके ख़ानदान के ऊपर, लड़की और लड़के के दोनों के ख़ानदान के ऊपर पड़ेंगे? तो फिर उसके जो असरात हैं जब वो दूर दूर तक उनके असरात जाएंगे
تو پھر یقیناً معاشرے میں ایک بے ضابطگی آئے گی، بے ربطگی آئے گی، اور پھر بہت ساری چیزیں خرابی کا شکار ہو جائیں گی۔ اچھا جی، ایک سوال تھا جی، بریلوی عورت سے شادی کرنے کا حکم کیا ہے؟ تو اس حوالے سے یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، سوال یہ ہے کہ بریلوی فرقہ کے کچھ عقائد بیان کیے گئے ہیں، ان عقائد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صالحین کے بارے میں جو ہے نا وہ بہت زیادہ غلو شامل ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس جہان میں تصرف کرنے والے ہیں اور انہیں علم الغیب ہے، اور ان سے کوئی بھی چیز ان سے پوشیدہ نہیں ہے۔ اس طرح وہ قبروں کا طواف بھی کرتے ہیں اور فوت شدگان سے مدد بھی مانگتے ہیں۔ تو یہ سب اعتقادات اور اعمال کفر اور ملت اسلامیہ سے خارج کرنے والے ہیں۔ اس لیے ایسی خاتون جو یہ ان عقائد کی حاملہ ہو، ان عقائد کے اوپر اس کا مضبوط ایمان ہو، تو ایسی خاتون کے ساتھ جو ہے وہ شادی بالکل بھی کسی بھی طرح سے وہ جائز نہیں ہے۔ قرآن کریم میں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 221 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، اور شرک کرنے والی عورتوں سے اس وقت تک نکاح نہ کرو جب تک کہ وہ ایمان نہ لے آئیں، اور ایمان والی لونڈی بھی شرک کرنے والی آزاد عورت سے بہتر ہے۔ شرک کرنے والی آزاد عورت سے بہتر ہے، اگرچہ تمہیں مشرک ہی اچھی لگتی ہو، اور نہ ہی شرک کرنے والے مردوں کے نکاح میں اپنی عورتوں کو دو جب تک کہ وہ ایمان نہ لے آئیں۔ یعنی بریلوی جو لڑکی عورت ہے اس سے آپ نکاح کر بھی نہیں سکتے، اور نہ ہی اپنی بیٹی کا نکاح کسی بریلوی یا ان عقائد کے حامل افراد سے کر سکتے ہیں جو مشرکین ہوں اور ان معاملات کے اوپر اللہ تعالیٰ کا خوف نہ رکھنے والے ہوں، اور وہ کہیں کہ جی یہ تو ہمارا ایمان اور ہمارا عقیدہ ہے۔ تو اور اسی طرح پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ ایمان والا غلام آزاد مشرک سے بہتر ہے، اگرچہ تمہیں مشرک اچھا لگے۔ یہ لوگ جہنم کی طرف بلاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ تمہیں اپنے حکم سے اپنی جنت اور بخشش کی طرف بلاتا ہے، اور اپنی آیات لوگوں کے لیے بیان کر رہا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ شیخ عبد الرحمن سعدی رحمہ اللہ اس کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ یعنی تم ان مشرک عورتوں سے نکاح مت کرو جب تک وہ اپنے شرک پر قائم رہتی، حتیٰ کہ وہ ایمان لیں اور پھر نکاح کر لو، کیونکہ مومنہ عورت میں چاہے جتنی بھی غلطیاں ہوں وہ ایک مشرکہ عورت سے پھر بھی بہتر ہے، چاہے مشرکہ عورت کتنی بھی خوبصورت کیوں نہ ہو۔ یہ حکم سب مشرک عورتوں کے بارے میں ہے، عام ہے، لیکن اسے سورۃ المائدہ کی اس آیت میں خاص کر دیا گیا ہے جن میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اہل کتاب کی عورتوں سے نکاح کرنا مباح کیا ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا اور جن لوگوں کو کتاب دی گئی یعنی اہل یہود اور نصارہ، ان کی پاک باز عورتیں بھی حلال ہیں جبکہ تم ان کے مہر ادا کرو، اس طرح تم ان سے باقاعدہ نکاح کرو، یہ نہیں کہ اعلانیہ زنا کرو یا پوشیدہ بدکاری کرو۔ منکرین ایمان کے اعمال ضائع اور اکارت ہیں، اور آخرت میں وہ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ اس لیے بریلوی عقائد رکھنے والے جو لوگ ہیں ان سے جو ہے نا وہ اجتناب کرنا چاہیے۔ یعنی عقیدہ توحید یہ بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے۔ آپ دیکھیں کہ مشرک کی مت ماری ہوتی ہے، اور جو عقیدہ توحید رکھنے والا شخص ہوتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے بلند صفات سے نوازا ہوتا ہے، وہ بہت مضبوط ہوتا ہے، اعصاب کا مضبوط ہوتا ہے، خوف نہیں کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے آگے جھکنے والا ہوتا ہے، لا الہ الا اللہ پر اس کا ایمان بڑا مضبوط ہوتا ہے، اور محمد رسول اللہ پر اس کی جو محبت ہے وہ دوام اس کو ہمیشہ رہتا ہے۔ تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اس کلمے کی بنیاد پہ جہاں پہ عمل صالح شرائط ہیں وہاں پہ اعمال اور معاملات بھی اس کلمے کے ساتھ مشروط ہیں۔ تو اللہ تعالی ہمیں عافیت سے رکھے ہمیشہ، اور ایمان پر سلامتی دے، ایمان پر اللہ تعالی ہمیں دوام دے، اور اللہ تعالی ہمیں ہمیشہ قرآن و سنت کو اس کا فہم رکھنے والوں کو اللہ تعالی جو ہے نا وہ عافیت سے رکھے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر دے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی انشاءاللہ۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔